بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا کہ سب سے زیادہ افضل عمل کون سا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بر وقت نماز ادا کرنا، یعنی وقت پر نماز ادا کرنا یہ سب سے زیادہ افضل عمل ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یعنی اپنے ماں باپ کے ساتھ اخلاق کے ساتھ پیش آنا، یہ بھی سب سے زیادہ افضل عمل ہے۔ پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جہاد فی سبیل اللہ، اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا، یہ بھی سب سے زیادہ افضل عمل ہے۔